अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? होप ठीक होंगे, खैर से होंगे, खुश होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी बिल्कुल ठीक है। अच्छा, ये मनी एक्सचेंज में कर रही थी। कभी भी मनी एक्सचेंज आपको करना हो ना, तो अगर आप डॉलर में ला रहे हो तो ज़रूरी है आपके लिए कि आप $100 यानी बना के लाए। अगर छुट्टे लाते तो इसके भाव कम मिलता है, इसलिए आप $100 अगर नोट उसके लेकर आए तो बहुत अच्छी बात है। अच्छा, हम बहुत सारे दिन तो यहाँ पर हम क्या कहते हैं मनी एक्सचेंज करते गए और रियाल में पे करते गए, लेकिन फिर आखिर में मालूम पड़ा कि ये जो शॉप वाले होते हैं ना, वो लोग प्राइस ज़्यादा अच्छा देते हैं। यानी मनी एक्सचेंज जहाँ होता है वहाँ पर प्राइस थोड़ा कम मिलता है, थोड़ा नहीं काफ़ी कम हो जाता है। और ये जो दुकान वाले से आप कुछ भी लेते हैं ना, तो वो लोग प्राइस अच्छा देते हैं, तो आप उनको डॉलर में पे कर दे, वो आपको रियाल में वापस करते हैं। तो बहुत अच्छी बात है कि अगर आप ऐसा कर ले तो। अच्छा, फिर मैंने बताया था कि मेरे भाई भी ब्लॉग बनाते हैं, सो वो लोग घूम फिर के वो पहले मदीना जाकर अब मक्का आए थे, तो उनके साथ फिर से हमने उम्रा की नियत कर ली। और हमने एक बार मस्जिद जुराना से भी किया, मस्जिद आयशा से भी उम्रा कर लिया। तो ये साथ में फिर हमने रखा था कि वो साथ में आ जाते हैं, फिर हम सब जगह ज़ियारत करने साथ में ही जाते हैं। तो वही जो मेन जगह थी हम वहाँ पर साथ मिल के गए हैं। मिना है, मुज़दलिफ़ा है, फिर अरफा का मैदान है, और इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने किस जगह कुर्बानी की, किस जगह पत्थर मारे जाते, ये सब हम तो देख चुके थे, लेकिन हाँ, ये बच्चों को दिखाना था। और बच्चे साथ साथ में पूछते जा रहे थे, उनको स्टोरी मालूम भी है और साथ में वो भी मतलब उसको दोहराते जा रहे थे कि ऐसा हुआ वैसा हुआ। गारे सौर की स्टोरी उनको पता थी, तो खुद आके मतलब उनका एक ईमान ताज़ा हो रहा था। तो ये बहुत बच्चों को सीखने के दिन और टाइम होते हैं, बच्चे अगर साथ साथ में सीखते जाए तो फिर क्या ही अच्छी बात है। अच्छा, आप काबे की या फिर मक्का की स्टोरी को अगर आप उठाते हैं और आप पढ़ते तो आपको हमको मिलता है कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने हज़रत हाजरा और हज़रत इस्माइल को यहाँ छोड़ के गए थे, और फिर उसके बाद मतलब ये सिलसिला शुरू हुआ है। तो अगर देखने जाए पूरे केस में तो सबसे ज़्यादा जो कुर्बानी इन तीनों में से थी ना, वो देखी जाएगी तो हज़रत हाजरा की थी। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की भी कुर्बानी थी कि बीवी बच्चे छोड़ना आसान नहीं होता, और बच्चे की भी कुर्बानी है कि वो प्यास से और भूख से तड़प रहा है। लेकिन जो शऊर के दौर में जो था ना, वो हज़रत हाजरा थी, क्योंकि वो क्या कहते हैं उन पे बीत रही थी। तो सबसे ज़्यादा जो अगर स्टोरी में जो हिस्सा है वो हज़रत हाजरा का है। तो अगर वो हज़रत हाजरा औरत है, अगर वो कुर्बानी नहीं देती तो आज मक्का इतना आबाद नहीं होता। लाखों के करोड़ों के हिसाब से लोग वहाँ आ रहे हैं, वो एक इबादत की जगह है, लोगों का किबला है, मतलब कितना कुछ वहाँ नहीं है। तो अगर ये सब के बेस को देखा जाएगा ना, तो आपको एक औरत की कुर्बानी मिलती है। ऐसे बहुत सारे वाक़यात। अच्छा, हज़रत हाजरा ये जो दौड़ी थी, ये आप करते ना सही में वो हरी लाइट बनी हुई थी, वहाँ दौड़ना होता है, क्योंकि हज़रत हाजरा दौड़ी थी। देखिए, उम्मत की बेटियों की तरफ से तो हज़रत हाजरा दौड़ चुकी, तो अब बेटों से दौड़ाया जा रहा है कि भाई तुम दौड़ो। तो ये औरत की कुर्बानी को भी अल्लाह ने कुर्बानी समझा है और उसको कबूल करके और उस सुन्नत को बाकी रखा गया है। तो आज जो हम समझते ना कि औरत कुछ नहीं कर सकती, और औरतें भी आजकल अपने आप को वो इम्पोर्टेंस नहीं देती, वो गॉसिप में और गीबतों में और शॉपिंग में और इसमें उसमें ही लगी रहती है, हालांकि वो बहुत कुछ रोल प्ले कर सकती है। और यही मक्का है कि जहाँ पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पहली बार वही आई गारे हिरा में। मैंने बताया था हम चढ़ने वाले थे, पर बच्चों की तबीयत कुछ ज़्यादा ही ख़राब चल रही थी, तो फिर हमने कहा कि नहीं, अभी नहीं हो पाएगा बच्चों के साथ चढ़ना, और हमारी भी थोड़ी ख़राब थी इसलिए हमने वो प्लान को रहने ही दिया। अल्लाह फिर से बुलाया और फिर से हमको तौफीक दे के हम वो चढ़ जाए। लेकिन आप वो स्टोरी को भी देखते कि गारे हिरा पर जब नबी पर वही आई और नबी आते हैं अपने घर पर, तो उनकी बीवी होती है हज़रत खदीजा, और फिर वो इतने तसल्ली के अल्फाज बोलती है, और फिर वो कहती है नहीं, आप तो गलत बोलेंगे ही नहीं, आपके साथ कुछ गलत होने वाला ही नहीं है, जो भी होगा अच्छा ही होगा। तो ये औरत की तसल्ली ही की वजह से नबी को इतना सपोर्ट मिलता है, इमोशन और मॉरल सपोर्ट मिलता है। और फिर हज़रत खदीजा ने पूरा अपना सब लगा दिया उन पर, जान माल पैसा सब लगा के बता दिया कि हम आपका साथ देते हैं। अगर हज़रत खदीजा की उस वक्त कुर्बानी नहीं होती तो मक्का में आज इतना इस्लाम नहीं फैला होता। तो मैं बताना ये चाह रही हूँ कि औरतों का बहुत बड़ा किरदार है इस्लाम को फैलाने में। इस्लाम में ये औरत है जो अपने
آپ کو نہیں سمجھ پا رہی ہے، ورنہ یہی عورت ہے اگر اپنا ماضی دیکھے گی نا تو اس کو سمجھ میں آ جائے گا کہ بہت بڑے بڑے کارنامے عورتوں نے انجام دیے ہیں اور اللہ نے اس کو قبولیت کا درجہ بخشا ہے۔ ایسے اللہ نے نہیں کہا کہ بھئی نہیں تم عورت ہو، تمہارا ہم نہیں قبول کریں گے، کسی مرد کا کریں گے، نہیں، ایسا بالکل نہیں ہوا۔ ہر قربانی کو یا ہر کام کو جو بھی اچھا ہو اور جو مطلب اللہ کے راہ میں کیا جائے وہ آدمی کرے یا عورت کرے، بالکل اللہ اس کو قبول کرتا ہے۔ اللہ نے کوئی فرق نہیں رکھا، تو ہم بھی ذرا اپنے دماغ میں سے فرقوں کو نکال دیں اور دین کا کام کریں اور اچھی نیتوں کے ساتھ، اور ہم بہت کچھ کر سکتے ہیں۔ اچھا، میں یہ اس وجہ سے بتا پا رہی ہوں کیونکہ میں بھی ایک عورت ہوں اور میں دین کا تھوڑا بہت اللہ کام جو لے رہا ہے تو اس میں کافی تانے تشنے سننے مل جاتے ہیں کہ بھئی میں یہ کام کیوں کر رہی ہوں، گھر میں کیوں نہیں بیٹھ جاتی، شانتی کیوں نہیں رکھ لیتی۔ لیکن میں بتا وہی رہی ہوں نا، جب اللہ نے دین کا کام کرنے میں مرد اور عورت کی کوئی تخصیص نہیں رکھی، آپ بخاری شریف اٹھا کے پڑھ لیں، اس میں آپ کو بہت ساری حدیثیں حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے ملتی ہے۔ اور کوئی بھی، ابھی ہم زیارت کے لیے آئے تھے نا، تو یہ دیکھیں کہ قبرستان کا بھی میں نے یہ وہ قبرستان ہے جہاں بچیوں کو، جب اسلام سے پہلے بچیوں کو زندہ دفن کر دیا جاتا تھا، تو یہ قبرستان کو باقی رکھا گیا ہے۔ اسلام آنے سے پہلے یہ تھا کہ عورت کی کوئی ویلیو نہیں تھی، لیکن اسلام تو عورت کو ہمیشہ عزت دیا ہے۔ اسلام ہی تھا جس نے عورت اور مرد کے فرق کو مٹا کر ہر ایک کے لیے یہ کام اور ہر ایک کے حقوق اور فرائض الگ الگ کر کے بتا دیے۔ تو یہ اگر ہم ابھی بھی وہی سوچ رکھتے ہیں نا تو ماننا پڑے گا کہ بھئی ہم اسلام کے پہلے والی سوچ رکھ رہے ہیں۔ اللہ ہم سب کو ہدایت دے کہ ہم دین کا کام ہر ایک کے لیے عام کرنے والا بن جائے، اور اگر ہم کام نہیں کر رہے ہیں اور دوسرا کوئی کام کر رہا ہے تو پلیز ان کو کرنے دیا جائے، نہ کہ ہم ٹانگ اڑانے کا کام کریں۔ چلے پھر مکہ سے آج تو میں نے کہا بتا دیا کہ لاسٹ بلاگ ہے، ایسے تو بہت ساری چیزیں ہوئی، بہت کچھ تھا شیئر کرنے کے لیے، لیکن انسان کہاں تک شیئر کر سکتا ہے۔ میں تو بس اتنا ہی کر پا رہی تھی تو میں نے سوچا بھائی اتنا ہی کر لے، کچھ تھوڑے دن باقی تھے تو ہم نے شاپنگ تو تھوڑی بھائی بنتی ہے نا کدھر بھی جائے تو ایسا تو نہیں ہوگا نا، ہاں شاپنگ ہی کرنا مقصد نہیں تھا لیکن تھوڑی بہت شاپنگ تو بنتی ہے۔ سو یہاں پر ظاہر سی بات ہے، مکہ ہے، مدینہ ہے، یہاں پر برقعے کی ورائٹی ہوتی ہے، تو یہ ہم آئے ہوئے تھے یہاں سے کچھ تھوڑی بہت شاپنگ کی ہے، جبے وبے لیے ہیں، اور پھر جو سب سے زیادہ مزے کی جو شاپنگ ہوتی ہے وہ ہے گولڈ کی شاپنگ میرے کو تو مزہ آتی ہے خریدنے کے لیے، تو میں تھوڑا بہت تو الحمدللہ لے لیتی ہوں۔ تو یہاں پر آئے ہوئے تھے، اصل میں تو ہم شاپنگ جو کرتے ہیں نا گولڈ کی، وہ امی بھی اتنے سال جا رہے تھے آتے ہیں تو مدینہ سے لاتے ہیں، مکہ سے کبھی گولڈ لیا ہی نہیں، لیکن یہ بار کیا ہوا کہ امی بھی مدینہ سے ہو کر یعنی مکہ آئے ہوئے تھے، تو میرے کو ایسا کہ بھئی امی کے ساتھ لے لوں تو زیادہ اچھا ہے، تو اس چکر میں ہم نے مکہ سے ہی لے لیا۔ یہاں آپ دیکھیں ویڈیو میں کہ بھئی آپ کو کیا لگ رہا ہے میں نے کیا لیا ہے، آپ گیس کریے گا پھر بتائیے گا، اور اگر آپ کا انٹرسٹ ہوا تو انشاءاللہ میں شیئر کروں گی کہ میں نے کیا لیا ہے، ورنہ بس یہ آپ گولڈ شاپ ایسے ہی گھوم لے اور بس انجوائے کر لے ایسے ہی۔ پھر ایک دن بھائی کی فیملی اور ہم لوگ نکلے تھے کہ بھئی ساتھ میں کھا پی لیتے ہیں، بھائی بولے چلو میں دعوت دے دیتا ہوں، ہم نے کہا کہ چلو بسم اللہ۔ تو یہ کوئی ریسٹورنٹ تھا، سعودی میں ایک بہت اچھا سسٹم ہوتا ہے، عورتوں کا بھی ایسے انتظام کیا جاتا ہے، یعنی فیملی ریسٹورنٹ ہے یہ، آپ آرام سے چپل اتارو، اندر جاؤ، بیٹھو، آرڈر دو، اور اتنا دیر سے کھانا آیا ہے نا، پورا 1 گھنٹہ لگائے کھانا آنے کو، یعنی وہ گردی بتا رہی تھی کہ کافی فیمس اور اچھا ریسٹورنٹ تھا، تو بس ہم نے یہیں مطلب کھا پی کے آرام سے، بہت اچھا ٹیسٹی کھانا تھا، ریکمینڈڈ ہے، اگر آپ آئے ہو تو آپ ٹرائی کریے گا، اچھا لگے گا۔ اور اس کے بعد یہ عزیزیہ والا ایریا ہے، یعنی مکہ سے تھوڑا سا دور، جہاں آپ کو حج کے ٹائم پہ رکاتے ہیں نا، تو وہاں کافی بڑے بڑے مال بنے ہوئے ہیں، تو وہاں پر ایک مال کا نام تھا با وارث، تو وہاں پر کافی، ہم پچھلی بار بھی آئے تھے حج پر، تب وہاں سے کافی جھبے وغیرہ لیے تھے آدمیوں کے، عورتوں کا تو کچھ نہیں۔ تو یہاں پر میرے شوہر اور بچوں اور بھائی اور ان کے بچے، تو یہ سارے کے جھبے لے رہے تھے، پھر بہن کا فون کہ ہمارا بھی اور اس کا بھی اس کا بھی، تو کافی ماشاءاللہ یہاں سے شاپنگ ہو گئی۔ اور کچھ برانڈ ہے جو اچھے رہتے ہیں ہمارے حساب سے، اگر آپ کو بھی ایسے کوئی برانڈ کا نام پتہ ہے کہ جھبے اچھے رہتے ہیں تو پلیز شیئر کریے گا، تھوڑی انفارمیشن میں اضافہ ہو جائے گا۔ اس میں سے الاسیل ہے اور الدفا ہے، اور انشاءاللہ یہاں تو نہیں ہے، مدینہ میں شرقیہ ہے، وہ بھی کافی اچھا برانڈ ہے اور کپڑا بھی کافی اچھا ہوتا ہے، اور نارمل جھبے بھی یہی پرائس کے مجھ کو لگتا ہے مل جاتے، تو کیوں نہ بھئی آپ پھر ایک برانڈ لے کے اچھا والا پہن لے۔ سو بس یہ سب شاپنگ وغیرہ کر کے اب ہم جا رہے تھے پھر سے اپنی اپنی ہوٹل میں، اور بس یہ مکہ کا لاسٹ بلاگ ہے، اگلا جو بلاگ آئے گا انشاءاللہ وہاں ہم مدینہ میں، ہم سفر، آپ نے انسٹاگرام پر مجھ کو فالو کیا ہوگا تو پتہ چل گیا ہوگا کہ بھئی ہم مدینہ الحمدللہ پہنچ گئے ہوئے ہیں، پھر اگلے جو بلاگ ملیں گے انشاءاللہ مدینہ سے ملیں گے۔ ہوپ آج کا ویڈیو آپ کو اچھا لگا ہوگا، لگا تو اس کو لائک شیئر سبسکرائب کرے، تب تک کے لیے السلام علیکم۔